بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فاشن فوركاست في وصف تاكم اور بہن ہیں میں رنگز کے ڈیزائن اسٹائل لائن کے آپ خود سے کیسے بنا سکتے ہیں ڈفرینس ڈیزائنس میں ڈفرینس کلرس کے بہت ہی خوبصورت سے جو ہے یہ ایئر رنگس ہیں. اپنے ڈریس کے ساتھ آپ میچ کر کے اپنی پسند کے مطابق خود ایئر رنگ بنا لیں ڈفرینس سے آپ کو اسٹائل ملیں گی. آئی ہوپ آپ کو ویڈیو پسند آئے گی.